अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। कनाडा की पहली खातून आर्मी चीफ 56 साल जनरल जीनी कैरिनिया ने फौज की कमान संभाल ली। बैनुल-अक़वामी ख़बरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक जनरल जीनी कैरिनिया एक तकरीब में कनाडा के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का ओहदा संभाला, जिसके बाद वो कनाडा की अफवाज की क़यादत करने वाली पहली खातून के मनसब पर फायज हो गई। जनरल जीनी कैरिनिया ने कैरियर का आगाज़ फौजी इंजीनियर की हैसियत से किया। अपने 35 साल बेहतरीन कैरियर के दौरान उन्होंने अफगानिस्तान, बोस्निया, इराक और शाम में फौजियों को लीड किया। जनरल वैनेर की जगह जनरल जीनी कैरियन को चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के ओहदे से नवाजा गया। जीनी कैरिनिया को दुनिया की दूसरी खातून आर्मी चीफ होने का एजाज़ हासिल हो गया। याद रहे कि दुनिया की पहली खातून आर्मी चीफ होने का एजाज़ यूरोपीय मुल्क स्लोवेनिया के जनरल के पास है, जिन्होंने 2018 में फौज की कमान संभाली थी। यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की ने अमेरिका की सदारती दौड़ में शामिल साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ टेलीफोन पर बातचीत की। सोशल मीडिया पर अपनी पोस्ट में ज़ेलेंस्की ने कहा कि उन्होंने ट्रंप से फ़ोन पर बात की और कहा कि मैंने इन्हें रिपब्लिकन पार्टी के लिए नामजदगी पर मुबारकबाद पेश की और पेनिनसुला में हुए हौलनाक हमले की मजम्मत की। उन्होंने कहा कि मैंने यूक्रेन की आज़ादी और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दो तरफ़ा और अमेरिकी हिमायत की अहमियत पर जोर दिया है। रूस के साथ जंग में यूक्रेन की सलाहियतों को मजबूत करने में अमेरिकी इमदाद ताउन के लिए हमेशा शुक्रगुजार रहने का इजहार करने वाले ज़ेलेंस्की ने कहा कि रूस हर रोज़ इनके मुल्क के शहरों और देहातों को निशाना बनाकर अपने हमले जारी रखे हुए हैं। ज़ेलेंस्की का कहना है कि उन्होंने यूक्रेन में अमन को मुनसिफाना और मुस्तक़बिल बनाने वाले इक़दामात पर ट्रंप के साथ बिलमुशाफ़ा मुलाकात करने पर इत्तेफाक किया है। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन ने कहा है कि गाज़ा में जंगबंदी के लिए बातचीत जारी है और कुछ मसाइल को हल करने की ज़रूरत है। मुज़ाकरात आखिरी मरहले में पहुंच चुके हैं, लेकिन हम जानते हैं कि आखिरी मरहला ही सबसे मुश्किल है। ब्लिंकन ने वाशिंगटन में मुनक़िदा एस्पेन सिक्योरिटी फोरम 2024 से खिताब किया। जंगबंदी के लिए मुआहदे को मुकम्मल करने की ख्वाहिश का इजहार करते हुए ब्लिंकन ने निशानदेही की कि सिर्फ एक मुआहदे तक पहुंचना काफ़ी नहीं होगा। एंटनी ब्लिंकन ने एक मुआहदे तक पहुंचने के बाद अगले दिन के लिए मनसूबा बनाए जाने की ज़रूरत पर जोर दिया। दो रियासती हल ही वाहिद ऑपरेशन होने का जिक्र करने वाले ब्लिंकन ने इस बात का दिफा किया कि ईरान और हमास इसकी सख्ती से मुखालिफत करते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के साथ मुंसलिक सबसे बड़ी अदालत बैनुल-अक़वामी अदालत इंसाफ ने इजराइल के ज़ेर कब्ज़ा फ़लस्तीनी इलाकों में इजराइल की तरफ से कायम की गई यहूदी बस्तियों को बैनुल-अक़वामी क़ानून के खिलाफ करार दिया। बैनुल-अक़वामी अदालत इंसाफ ने आज इस सिलसिले में अपना फैसला सुनाया है। बैनुल-अक़वामी अदालत की तरफ से राय अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से 2022 में दरियाफ़्त किए जाने पर दी गई। ताहम इस अदालत की राय की पाबंदी करना बैनुल-अक़वामी क़ानून के तहत लाजिम नहीं है, लेकिन इसके नतीजे में इजराइल के लिए हिमायत में कमी हो सकती है। बैनुल-अक़वामी अदालत ने इंसाफ ने अपने वर्डिक्ट में तमाम मुल्कों से कहा है कि वो इजराइल और फ़लस्तीनियों के दरमियान तसादुम को ख़त्म करने के लिए ताउन करें। बैनुल-अक़वामी अदालत इंसाफ की तरफ से कहा गया है कि इजराइल की मगरबी किनारे और मशरक़ी यरूशलेम में कायम की गई यहूदी बस्तियाँ और इनके साथ जुड़ी दूसरी तामीरात भी कानून की खिलाफ वर्जी पर मबनी हैं। नेज़ इन यहूदी बस्तियों के साथ मुंसलिक क़वायद भी बैनुल-अक़वामी क़ानून के खिलाफ है। बैनुल-अक़वामी अदालत इंसाफ के सदर ने फैसला या हुक्म 15 रुकनी पैनल की तरफ से सुनाया। उन्होंने अदालती हुक्म सुनाते हुए कहा कि इजराइल को चाहिए कि वो फ़लस्तीनियों को इस कब्ज़े की वजह से होने वाले नुकसान की अदायगी करे। जामे अल अज़हर के अज़ीम उश्शान इमाम अहमद तैयब की सरबराही में मुस्लिम काउंसिल ऑफ एल्डर्स ने नफरत अंगेज़ तकारीर, अदम बर्दाश्त, इंतहा पसंदी और इम्तियाजी सलूक की तमाम इक़साम का मुकाबला करने के लिए आलमी हिकमत अमली बनाने के लिए बैनुल-अक़वामी कोशिशों को मुत्तहद करने पर जोर दिया। कौंसल ने बातचीत, रवादारी और बक़ाए बहामी की इक़दार को फ़रोग़ देने के साथ साथ आलमी सलामती और अमन को लाहक़ ख़तरात को ख़त्म करने के लिए बैनुल-अक़वामी क़ानून साज़ी के पाबंद बनाने की अहमियत पर जोर दिया। नफरत अंगेज़ तकारीर के इंसदाद के आलमी दिन के मौके पर एक बयान में कौंसल ने कहा कि सक़ाफ़ती और मजहबी मुआशरों के लिए ताकत और अफजूदगी का ज़रिया होना चाहिए, ना कि तनाज़ात या तनाज़ात का सबब। इसने इस बात की तस्दीक की कि इस तरह के एक इलाही उसूल है और ये कि तकसीरियत, क़बूलियत और दूसरों के लिए एहतराम मुख्तलिफ़ मज़ाहिब, सक़ाफ़तों और तहज़ीबों के दरमियान मुकालमे की बुनियाद होनी चाहिए, जिसका मकसद एक ऐसी दुनिया है जहाँ हर एक को अमन, सलामती और इस्तेकाम हासिल हो। मुत्तहिदा अरब इमारत में शेख तैयब बिन मोहम्मद बिन जायद अल नहयान सदारती अदालत बराए तरक्की और ज़वाल पजीर हीरोज़ के उमूर के नायब चेयरमैन ने अबू के सोहियान ट्रेनिंग सेंटर में मुनक़िदा 20वें यूएई नेशनल सर्विस प्रोग्राम कोहोर्ट की ग्रेजुएशन तकरीब में शिरकत की। एच शेख वहाब ने भी प्रोग्राम की क़यादत को मुबारकबाद पेश की और मुल्क की कामयाबियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कौमी सलाहियतों को फ़रोग़ देने में इनकी कोशिशों को सराहा। उन्होंने मुत्तहिदा अरब इमारत के शहरियों के एक नए ग्रोह को कौमी सलामती की हिमायत के लिए इल्म और महारत से आरास्ता करने के प्रोग्राम की भी तारीफ़ की।
متحدہ عرب امارات میں نو منتخب وزراء نے آج صدر شیخ محمد بن زاید ال نہیان کے سامنے شیخ محمد بن راشد ال مکتوم نائب صدر وزیر اعظم اور دبئی کے حکمران اور شیخ منصور بن زاید ال نہیان نائب صدر نائب وزیر اعظم کی موجودگی میں حلف لیا۔ وزیر اور صدارتی عدالت کے چیئرمین حلف اٹھانے والے شیخ حمدان بن محمد بن راشد ال مکتوم، دبئی کے ولی عہد نائب وزیر اعظم اور وزیر دفاع شیخ عبداللہ بن زاید ال نہیان نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اور متحدہ عرب امارات کی کابینہ میں نئے مقرر کردہ وزراء نے لیا۔ ابوظہبی کے قصر الوطن میں منعقدہ تقریب کے دوران حلف لینے والے نئے وزراء میں کھیل کے وزیر احمد بیلہول الفلاسی شامل تھے۔ سارہ بنت یوسف امیری وزیر تعلیم، ڈاکٹر عبد الرحمن بن عبد المنان انسانی وسائل اور امارت کے وزیر اور اعلیٰ تعلیم اور سائنسی تحقیق کے قائم مقام وزیر بنے ہیں، اور عالیہ بنت عبداللہ مزروعی وزیر مملکت برائے انٹرپرینرشپ ہوں گی۔ بنگلہ دیش میں پرتشدد حکومت مخالف مظاہروں کی وجہ سے تقریباً 1000 ہندوستانی طلبہ وطن واپس لوٹ چکے ہیں اور کئی دوسرے طلبہ بھی واپسی کی تیاری کر رہے ہیں۔ وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ ڈھاکہ میں ہندوستانی ہائی کمیشن اور چٹاگانگ راجہ شاہی سلہٹ اور کھلنا میں اسسٹنٹ ہائی کمیشن ہندوستانی شہریوں کی بنگلہ دیش میں حالیہ پیش رفت کے بعد وطن واپسی میں مدد کر رہے ہیں۔ مقامی حکام کے ساتھ تال میل میں ہائی کمیشن اور اسسٹنٹ ہائی کمشنر کے ذریعے ہندوستان بنگلہ دیش بین الاقوامی سرحد کے ساتھ سرحدی کراسنگ پوائنٹ تک محفوظ سفر کی سہولت کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ بیان کے مطابق وزارت خارجہ سول ایویشن، امیگریشن، لینڈ پورٹ اور BSF حکام کے ساتھ بھی رابطہ کر رہے ہیں تاکہ ہمارے شہریوں کے لیے آسانی سے گزرنے کو یقینی بنایا جا سکے۔ ہندوستانی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ اب تک 778 ہندوستانی طلبہ مختلف زمینی سرحدی ٹرانزٹ پوسٹوں کے ذریعے ہندوستان واپس لوٹ آئے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈھاکہ اور چٹاگانگ کے ہوائی اڈوں سے تقریباً 200 طلبہ معمول کی پروازوں کے ذریعے وطن واپس پہنچ چکے ہیں۔ سعودی وزارت خارجہ نے فلسطینی علاقوں میں اسرائیلی پالیسیوں کے بارے میں عالمی عدالت انصاف کے فیصلے کا خیر مقدم کیا۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق سعودی وزارت خارجہ کی جانب سے بیان میں مزید کہا گیا کہ عالمی عدالت انصاف کی طرف سے جاری کردہ مشاورتی رائے کا مملکت ہر طرح سے خیر مقدم کرتی ہے۔ عالمی عدالت انصاف نے گزشتہ 57 سالوں سے فلسطینی علاقوں میں اسرائیل کی موجودگی کے غیر قانونی ہونے کا اظہار کیا تھا۔ وزارت خارجہ نے مزید کہا کہ مملکت نے عرب امن اقدامات اور بین الاقوامی قانونی قراردادوں کے مطابق مسئلہ فلسطین کے منصفانہ اور جامع حل تک پہنچنے کے لیے متعدد قابل اعتماد اور عملی اقدامات کی ضرورت پر بھی زور دیا ہے۔ اس طرح فلسطینی عوام کو ان کے حق، خود ارادیت اور 1967 کی سرحدوں پر اپنی آزاد ریاست کے قیام کی ضمانت دی جائے۔ سعودی وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود کی جانب سے انجینئرنگ کے شعبے میں 25% سعودیائزیشن کے لیے مقرر کی جانے والی ڈیڈ لائن اتوار کو ختم ہو جائے گی۔ سبق نیوز کے مطابق وزارت افرادی قوت کی جانب سے مملکت میں انجینئرنگ کے شعبے میں کام کرنے والی کمپنیوں کو ہدایت دی گئی ہے کہ سعودیائزیشن کے مرحلے وار پروگرام پر عمل کیا جائے۔ وزارت نے ایسی کمپنیاں جہاں کام کرنے والے انجینئرز کی تعداد 5 تک ہے، انہیں اس امر کا پابند بنایا گیا کہ وہ تعداد کے مطابق 25% سعودی کارکنوں کو اپنے اداروں میں تعینات کریں۔ اس ضمن میں وزارت نے 21 جولائی کی ڈیڈ لائن مقرر کی تھی، جس کے بعد مختلف اداروں کے اہلکاروں پر مشتمل مشترکہ ٹیموں کے ذریعے سعودیائزیشن کمیٹی تفتیش مہم کا آغاز کیا۔ سعودی عرب میں ہاؤسنگ کے حوالے سے کیے جانے والے سروے میں کہا گیا ہے کہ سال 2023 کے آخر تک 63% سعودی شہری گھر کے مالک بن چکے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق ہاؤسنگ پروگرام کی 2023 کی سالانہ رپورٹ میں وضاحت پیش کی گئی ہے کہ مملکت کے ویژن 2030 پروگراموں میں سے ایک ہم آپ کو گھر کا مالک بننے کے لیے بااختیار بناتے ہیں۔ گزشتہ سال 96,000 سے زائد خاندان ہاؤسنگ سپورٹ اسکیم سے مستفید ہوئے ہیں۔ ہاؤسنگ پروگرام کے تحت 20,000 سے زیادہ خاندانوں کو رہائش کے اخراجات کم کرنے میں تعاون دیتے ہوئے انہیں ملکیت حاصل کرنے کی راہ پر گامزن کرنا ہے۔ پروگرام کی سالانہ رپورٹ میں رہائشی حکمت عملی کو بھی اجاگر کیا گیا اور ملکیت کی رفتار میں تیزی نیز اس شعبے میں مسلسل بہتری کے طور پر پیش کیا گیا۔ صدر ترکی رجب طیب اردوغان قبرص پرامن کارروائی کی 50ویں سالگرہ کے موقع پر شمالی قبرص ترک جمہوریہ تشریف لے گئے۔ شام میں پرامن کارروائی کی 50ویں سالگرہ کی مناسبت سے وسیع پیمانے پر تقاریب اور سرگرمیوں کا انعقاد کیا گیا۔ صدر اردوغان اولین طور پر یادگار اتا ترک پر پھولوں کی چادر چڑھائیں گے اور 20 جولائی آج یوم آزادی کی پریڈ کا معائنہ کیا۔ ترکیہ گرینڈ نیشنل اسمبلی کے اسپیکر نعمان صدر کی ہمراہی کر رہے ہیں۔ شمالی قبرص ترک جمہوریہ میں منعقد ہوئی تقریب میں ترکی کے پہلے طیارہ بردار بحری جہاز TCG انادولو سمیت 50 بحری جہاز سلامی دیے ہیں۔ پاکستان میں مسلم لیگ نواز کے صدر نواز شریف نے کہا ہے کہ ملک کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جا رہا ہے اور فیصلہ دینے والوں کو اب بھی سوچنا ہوگا۔ آج ہفتے کو نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا، جس میں چیف منسٹر سولر پینل فائننسنگ اسکیم سے متعلق امور کا جائزہ لیے۔ نواز شریف نے کہا کہ بجلی کا بل کوئی بھی ادا نہیں کر سکتا، یہ غریب لوگوں کے لیے نہیں بلکہ ہر ایک کے مصیبت بن چکا ہے۔
ہم نے اپنے دور میں لوڈ شیڈنگ ختم کی اور بجلی کا نرخ بھی کنٹرول میں رکھا۔ انہوں نے کہا کہ 2017 تک بجلی کے بل کم اور ڈالر کا ریٹ نیچے تھا۔ 2018 سے نظر لگی اور غریب مزید غریب ہو گیا۔ سڑک پر پھرتے شخص کو کہا گیا آؤ ہم تمہیں انصاف دیں گے۔ میں پوچھتا ہوں اس ملک کے ساتھ ظلم کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ ہم نے IMF کو واپس بھیج دیا تھا، بعد میں کون لایا ہے؟ سب کو پتا ہے۔ نواز شریف نے کہا کہ ملک کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جا رہا ہے، ترقی کرتا ہوا ملک گڑھے میں گرا دیا گیا۔ فیصلہ دینے والوں کو اب بھی سوچنا چاہیے۔